احمد آباد کے چنڈولا علاقے میں دو روز قبل شدید آگ لگنے کی وجہ سے سینکڑوں گھر خاکستر ہو گئے، جس کے سبب غریب متاثرین سردیوں میں ٹھٹرنے پر مجبور ہیں۔ آگ سے متاثر ہونے والوں میں زیادہ تر غریب خاندان سے تعلق رکھتے ہیں۔ ابھی ان کو ہر چیز کی تکلیف ہے، کوئی باہر سے کوئی مدد نہیں آ رہی ہے۔ یہاں کے جو غریب بستی کے ہیں، جو روز کما کے کھانے والے، وہی لا کے دے رہے ہیں برابر۔ وہ ان کی تکلیف میں سے ان کا گھر کا پیسہ کم خرچہ کر کے ہمارے کو مدد کر رہے ہیں۔ اس تباہی کے بعد متاثرین بنا چھت کے رہنے کو مجبور ہو گئے ہیں، اور ضروریات زندگی کی اشیاء ملنے میں بھی انہیں دشواریوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جہاں پر جس کے گھر میں آگ لگی ہے، ان کو ہر چیز کی سہولت دو، ویوستھا دو۔ ان کے مکان بھلے لیٹ سیٹ بنے، تاکہ ابھی ان کو جو تکلیف کی چیزیں وہ تو پہلے حاضر کرو ان کے لیے۔ گزشتہ سال بھی اسی علاقے میں شدید آگ لگنے کی وجہ سے 200 سے زائد مکانات جل گئے تھے۔ مقامی افراد نے اس حادثے کے بعد انتظامیہ کی لاپرواہی کی شکایت کی ہے اور مطالبہ کیا ہے کہ انہیں کھانا فراہم کیا جائے اور ضروریات کا سامان مہیا کرایا جائے۔ احمد آباد سے روشن آرا کی خصوصی رپورٹ۔